बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों। मैं कायम एहतशाम हूँ। बिलाखिर अवाम का, ताजरों का और हर उस तबके का इंतज़ार ख़त्म हुआ जिसने बजट से उम्मीदें वाबस्ता की हुई थी। इस वक्त हुकूमत की तरफ से जो है वो माली साल का बजट पेश कर दिया जा चुका है। इस बजट से तवक्कुआत तो वो ताजिर हों, वो ज़राअत से वाबस्ता लोग हों, वो सरकारी मुलाजमीन हों, वो आम शहरी हों, सबको बहुत ज़्यादा थी। सब ये समझ रहे थे कि इन बजट में जो है वो उनके लिए एक बड़ा रिलीफ होगा, क्योंकि पिछले तकरीबन एक साल से मुख्तलिफ जो सर्वे किए गए, मुख्तलिफ जो रिपोर्ट्स ली गई, उनमें ये कहा गया कि मुल्क में इस वक्त स्टेबिलिटी आ रही है। मुल्क इस वक्त फाइनेंशियल क्राइसिस जो थे उनसे बाहर आ रहा है। ये वो सारी चीज़ें थी जो लोगों को, जो हर तबके से वाबस्ता लोग को ये सोचने पर मजबूर कर रही थी कि अब हवा, अब फ़िज़ा बेहतर है, इस बार जो बजट आएगा वो बहुत बेहतर होगा। लेकिन जो बजट आया है, जिस बजट को हुकूमत की तरफ से पेश किया गया है, उस बजट पर जो है वो काफ़ी सारे सवालात इस वक्त खड़े किए जा रहे हैं। और आज इसी प्रोग्राम में जो बजट होगा, इसका सारा अहवाल जो ताजर कम्यूनिटी है उसकी ज़बानी जानेंगे, क्योंकि ताजर कम्यूनिटी जो है वो मुल्क की मईशत में एक रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करती है। और अगर हम ताजर कम्यूनिटी को रिलीफ दे पाने में कामयाब हो जाते हैं, स्मॉल ट्रेडर को, स्मॉल इंडस्ट्री को रिलीफ देने में कामयाब हो जाते हैं, तो इसके आउटकम जो है वो बहुत अच्छे सामने आएंगे। हम बढ़ेंगे, हमारे साथ ताजर कम्यूनिटी होगी उनकी तरफ, और हम कोशिश करेंगे कि ज़िम्मेदार लोग लें चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, स्मॉल इंडस्ट्री से, स्मॉल ट्रेडर्स जो हों उनको, और उनसे जानें कि ये जो माली साल का बजट था इसको किस नज़र से देख रहे हैं। लोग होंगे हमारी तरफ, उनकी तरफ बढ़ेंगे। बजट ने कितना रिलीफ दिया ताजर कम्यूनिटी को, काम कारोबार करने वाले लोगों को कितना भारी पड़ा, यही चीज़ आज हम जानने की जो है इस प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि इस बजट की आमद का जो है वो मुंतज़िर होते हैं, वो ताजर कम्यूनिटी हो, वो अपनी निगाहें जो है वो लगा कर बैठे होते हैं, वो सरकारी मुलाजमीन हो, वो अपनी तरफ जो है वो उस बजट को देख रहे होते हैं। लेकिन अब आने वाले इस माली साल के बजट ने जो हालिया दिनों में पेश किया गया, कितना कोई फ़ायदामंद ताजरों के लिए हो सका, कितना कोई काम कारोबार करने वाले लोगों के लिए फ़ायदामंद साबित हो सका, इन्हीं चीज़ों पर जो है आज हम बात करेंगे। हमारे साथ आदिल शहजाद साहब मौजूद हैं, एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं FPCCI के, और फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं FCSIT के। इनसे जो है वो हम बातचीत करेंगे, और इनसे हम बातचीत करके ये जानने की कोशिश करेंगे कि जिस तरह की इस वक्त बजट पेश किया गया, या जो चीज़ें लाई गई हैं वो कितनी मौसर साबित हैं एक छोटे काम कारोबार करने वाले छोटे ताजर के लिए, एक बड़े ताजर के लिए। और मज़ीद अगर एक चीज़ें हैं कि बेहतरी की तरफ अगर लेकर जाना हो, या चीज़ें बेहतर करनी हो, तो कैसे की जा सकती हैं। शुक्रिया सर आपके वक्त देने का। क्योंकि कोई भी एक कंट्री हो, वो एक स्मॉल ट्रेडर हो, वो कोई एक बड़ा ताजर हो, उसकी कोशिश होती है वो सबको एम्पावर कर सके। वो ऐसे बजट तैयार किए जाते हैं जिनमें जो है उनके लिए अच्छा खासा रिलीफ मौजूद होता है। अब के बजट ने, जहां पर हम ये पहले देख रहे थे कि हुकूमत ये कह रही थी कि मुल्क एक तो डिफ़ॉल्ट की उस कश्मकश से बाहर निकल आया, मुल्क जो है वो इकॉनमी के लिहाज से एक ट्रैक पर आ गया। अब जो बजट एक्सपेक्ट कर रहे थे ताजर कम्यूनिटी के, एक अच्छा बजट आएगा, क्या वो एक अच्छा बजट आप तक पहुंच सका है, मिल सका है? जी, बहुत बहुत शुक्रिया सिटी 41 के, आपने हमें मौका दिया कि हम छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी अफराद की आवाज़ हुकूमत वक्त तक पहुंचा सकें। जो हम रिलीफ देख रहे हैं इसके अंदर, वो तो हमें कोई ख़ास नज़र नहीं आया, बल्कि टैक्स इम्पोज़ किए गए हैं, महंगाई की शरह जो पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और जो टेक्सटाइल के हवाले से हम देख रहे हैं कि छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी अफराद को इसमें कोई रिलीफ नहीं मिल सका अभी तक। ना ही हमें इंपोर्ट के अंदर कोई ड्यूटीज़ के अंदर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई अवेलेबिलिटी ऐसी आई है कि जिससे हमें पता चले कि हमें कोई चीज़ें सस्ती मिल सकेंगी। ना ही छोटे और दरमियाने दर्जे के सनती अफराद के लिए, उनके सनतों के लिए ना कोई बिजली में रिलीफ मिल सका, ना कोई एनर्जी सेक्टर के अंदर, ना ही उनको किसी टैक्स में उन्होंने रिलीफ दिया है। सबसे पहले जब एक बंदा कोई बिज़नेस स्टार्ट करता है, वो एक छोटे दर्जे से ही स्टार्ट करता है, फिर वो एक बड़ा बिजनेसमैन बनता है। तो पाकिस्तान को अगर हमने आगे लेके जाना है, इनको पाकिस्तान के जो अफराद हैं, इसकी अफरादी क़ुव्वत को बढ़ाना है, इसमें AI का भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट आएगा कि अगर इनको हमने लेके चलना है तो हमें छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी अफराद को रिलीफ देना होगा। इनके लिए सब्सिडाइज जो है बिजली के बिल भी होंगे, इन पे टैक्स भी है, वो वन विंडो ऑपरेशंस के थ्रू चलें। और सबसे ज़रूरी बात कि इनको फ़िक्स टैक्स की तरफ लेकर जाया जाए, क्योंकि ताजर छोटा जो है वो इतने ज़्यादा एक्सपेंस अफोर्ड नहीं कर सकता। वो अकाउंटेंट भी रखे साथ में, एक साथ में चार्टर्ड अकाउंटेंट भी रखे, और उसके थ्रू FBR के भी चक्कर लगाए, या महकमों के साथ वो रोज़ कोऑर्डिनेशन करे।
वो अपना कारोबार संभाले या वो अपने टैक्स के मामलात को देखे। इसलिए उसको फ़िक्स टैक्स की तरफ लेके जाना चाहिए। और फिर जो एक सिस्टम चल रहा था कुछ लास्ट ईयर से कि बहुत सारे ताजरों को परेशान किया जाता है महकमों की जानिब से, कभी कोई नोटिस आ गया, कभी कोई बंदा आ गया, कभी किसी का सुबह आके बेचारा ऑफिस खोलता है तो पता चलता है जी वहाँ प्रॉपर्टी टैक्स वाले आके उसको चिट लगा गए। तो इस तरह के मामलात में आप एक हरासमेंट की तरफ लेके जाते हैं। आसानियाँ पैदा करें ताकि लोग बिज़नेस कर सकें। फिर आप उनको देखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर इतना इस वक्त टैलेंट मौजूद है या कारोबारी अफराद, इतना आपको कारोबार में से टैक्स भी कलेक्शन आपकी बढ़ जाएगी और कारोबार में तरक्की भी होगी। उसमें पाकिस्तान को भी फ़ायदा होगा, आवाम को भी फ़ायदा होगा और हम इंटरनेशनल लेवल तक अपनी प्रोडक्ट्स को भी वहाँ पे पहुँचा सकते हैं, जो कि हम कोशिश करते हैं कि जितने भी हमारे फैसलाबाद चैम्बर के प्लेटफॉर्म से या फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से हम लोगों को इंटरनेशनली ट्रैवलिंग करवाते हैं, उनको लेके जाते हैं वफूद को, ताकि वो देखें कि पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा है। और हमारे हमसाया ममालिक हो गए या चाइना को हम बेसिकली अगर देख लें तो उनकी तरक्की का क्या राज है। छोटे दर्जे के अफराद को आगे बढ़ाने के लिए आपको इनको फैसिलिटेट करना होगा। इसके अलावा हमारे पास तरक्की का दूसरा रास्ता नहीं है। ज़ाहिर सी बात है कि कोई भी एक तरक्की याफ्ता ममालिक हैं तो अगर आप देखें कि उन्होंने कहाँ से चीज़ें शुरू की, किस तरह उन्होंने चीज़ें उठाई, तो उनके स्ट्रक्चर से ये चीज़ें क्लियर होती हैं कि जो छोटा ताजर था उन्होंने सबसे पहले जो है वो उसे रिलीफ देना शुरू किया। उन्होंने उसके लिए ऐसी स्कीम्स लॉन्च की, ऐसे जो है वो उनके लिए एक फ्रेमवर्क बनाया जिसमें जो है वो बड़े आराम से अपना बिज़नेस रन करते करते जो है वो उसको अच्छे खासे जो है वो एक स्टेज पर लेकर गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ 2022 के बाद की अगर हालात की जाए तो कुछ ऐसी अनस्टेबिलिटीज़ पैदा हुई जिनके बाद जो है वो मसाइल बढ़ते चले गए। लेकिन अब की जो एक फ़िज़ा थी जहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के जो सर्वे हो रहे थे, सर्वे से हटकर जो रिपोर्ट सामने आ रही थी, तो ये कहा जा रहा था कि अमन की फ़िज़ा पैदा होने के बाद, हालात दुरुस्त होने के बाद, स्टेबिलिटी आने के बाद अब जो है वो माशत भी बेहतरी की तरफ जा रही है और मुल्क की आमदन में भी जो है वो इजाफा हो रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो चीज़ें जिस बजट में लोग तवक्को कर रहे थे, जिस तरह ताजर तवक्को कर रहे थे, उस तरह जो है ये बजट नहीं आ सका है। अच्छा सर, सजेशंस देना भी बड़ा ज़रूरी है क्योंकि आप लोग जो ग्राउंड पर जाकर बिज़नेस कर रहे होते हैं, आपको बेहतर पता होता है। आप रॉ मटेरियल परचेज़ कर रहे हैं, आप कोई भी चीज़ इस तरह की ला रहे हैं तो आपको आइडिया होता है, बेहतर आइडिया होता है कि अब इनमें बेहतरी कैसे लाई जा सकी है। फ़लाँ जगह पर एक खला है, फ़लाँ जगह पर एक मसला है, उस पर उसको अगर फिलअप किया जाए तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। बजट बेहतर बनाने के लिए सजेशंस क्या थी? आप समझें कि वो ताजर दोस्त भी होता, वो जो गरीब तबका है उसके लिए भी एक बेहतर बजट होता, वो हुकूमत के लिए भी एक बेहतर बजट होता, क्योंकि अगर टैक्स कलेक्शन होगी, अगर रेवेन्यू जनरेट होगा तो वो मुल्क को चलाने पर ही लगेगा। ये तीनों चीज़ें बेहतर हो सकती थी। सजेशंस क्या हैं आपके? सबसे पहले तो सजेशन ये है कि बाई पाकिस्तान मेड इन पाकिस्तान, ये सबसे पहला नारा है हमारे छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारी अफराद का भी, हमारे टाज टैक्स पेयर यूनिट्स का भी यही मुतालबा है कि मेड इन पाकिस्तान को प्रमोट किया जाए। उसके लिए हमें यहाँ पे जो सनत है हमारी उसको प्रमोट करने की ज़रूरत है। अब जो लास्ट ईयर से हो रहा है हमारे साथ कि EFSA कैसा हमारे ऊपर एक वबाले जान बन गया हमारे लिए, जिसमें हम पाकिस्तान एक टेक्सटाइल बेस्ड कंट्री है जिसकी अप्रॉक्सीमेटली 62% रेवेन्यू जो जनरेट करता है या एक्सपोर्ट के अंदर जो इसकी परसेंटेज आती है वो टेक्सटाइल प्रोडक्ट की आती है। अगर आप धागा इंपोर्ट करने की इजाज़त देंगे, आप कपड़ा इंपोर्ट करने की इजाज़त देंगे तो फिर मेड इन पाकिस्तान का ख्वाब तो हमारा चकनाचूर हो गया। तो हमें सबसे पहले मेड इन पाकिस्तान, प्रमोट बाय पाकिस्तान, ये हमारे लिए ज़रूरी है। फिर आप टैक्स रिलीफ भी दें। देखें ना, अगर GST 18% आप धागा इंपोर्ट कर रहे हैं उसको 0 रेट GST पड़ रहा है, जो पाकिस्तान में बना के बेचेगा उसको 18% GST पड़ रहा है। तो ये इक्वल होना चाहिए। अगर और दूसरी चीज़ ये है कि जो बंदा जिसका टेक्सटाइल के साथ ताल्लुक़ नहीं, जिसकी सनत नहीं है, वो एक ट्रेडिंग कंपनी है। ट्रेडिंग कंपनी का क्या काम है कि वो चीज़ें इंपोर्ट करके उसको मार्केट में सेल आउट करे। उसका काम है कि अपनी जो रिलेटेड उसकी आइटम्स हैं वो इंपोर्ट करे, ना कि वो जो पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर हो रही हैं उसको इंपोर्ट करके और पाकिस्तान में बनने वाली चीज़ को पहले इधर से सस्ता बेच दे। ज़ाहिर सी बात है कि इसका एक बेहतर हल ये है
کہ میڈ ان پاکستان جو چیزیں ہیں ان کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جانا چاہیے اور ان کا استعمال جو ہے وہ زیادہ کیا جانا چاہیے، کیونکہ ہمارا موسٹلی جو ریونیو ہے اگر وہ امپورٹ بل کی مد میں جو ہے وہ چلا جائے گا تو یہ ظاہر سی بات ہے پھر مسائل مزید جو ہے وہ پیچیدگیوں کی طرف جائیں گے۔ خاص طور پر ہمیں جب بھی بجٹ بناتے ہیں یا جو بھی کرتا دھرتا ہمارے رہنما بیٹھ کر جب بھی بجٹ میکنگ کر رہے ہوتے ہیں تو اس طرح کی چیزوں کو مد نظر رکھنا جو ہے وہ بڑا ضروری ہے، تاکہ جو چیزیں ہیں جو حالات ہیں وہ کنٹرول میں رہیں اور بہتری کی طرف جو ہے وہ جا سکے۔ خاص طور پر بہتری تبھی ممکن ہوگی جب ان چھوٹے تاجر کو بڑے تاجر کو بٹھا کر جو ہے وہ چیزیں ڈسکس کی۔ ویلکم بیک پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جو اس وقت بجٹ کے حالات صورتحال چل رہے تھے یا بجٹ کو تاجر طبقہ کس نظر سے دیکھ رہا ہے اس چیز پر ہم بات کر رہے ہیں۔ جو چیزیں اس وقت ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ جب بھی بجٹ بنایا جاتا ہے اس میں جو چھوٹا تاجر ہو بڑا تاجر ہو سب کو ساتھ میں بٹھا کر ان سے سجیشنز لے کر جو ہے وہ بجٹ میکنگ کی جانی چاہیے، کیونکہ تاجر ایک ایسی ریڑھ کی ہڈی ہے جس نے ہمارے ملک کی معیشت میں جو ہے وہ بڑے پیمانے پر جو ہے وہ ہمیں ریونیو جنریٹ کر کے دینا ہوتا ہے۔ بجٹ کو بہتر کیسے بنایا جا سکتا تھا، بجٹ کتنا عوام دوست تھا، کتنا تاجر دوست تھا، آج کے پروگرام میں ہم اسی چیز پر بات کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ محمد ندیم صاحب موجود ہیں، سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹری۔ ان سے جو ہے وہ ہم بات چیت کریں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ کتنا تاجر دوست بجٹ یہ تھا، کتنا مزید اس کو بہتر بنایا جا سکتا تھا، اور کون کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ تاجر کمیونٹی کو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اس چیز میں جو ہے وہ مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ شکریہ سر آپ کے وقت دینے کا۔ میں فرسٹ آف آل تو جاننا چاہوں گا کہ کیسا رہا تاجر کمیونٹی، کیونکہ پورا ایک سال جو چلنا ہوتا ہے اس میں سے نظریں لگائے بیٹھے ہوتے ہیں کہ یہ بجٹ آتا ہے اور اس بجٹ پر سے ریلیف بھی ہوتے ہیں، بہت سارے طبقات کو دیے جاتے ہیں۔ ایک تاجر جو ہے اس کو کتنا ریلیف مل پایا ہے اس بجٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں، آپ سروے کر رہے ہیں، مختلف جگہوں پہ جا رہے ہیں تاجر تنظیموں کے پاس، تو ہمیں بڑی امید تھی کہ بجلی کے ریٹس کم ہوں گے۔ جب تک بجلی کے ریٹس کم نہیں ہوتے یہ اسمال انڈسٹری یہ نہیں چل سکتی۔ آپ دیکھیں گرمیاں ہیں، ویسے بھی بل زیادہ آتے ہیں گرمیوں کے اندر۔ اب ہر بندہ یہی جو ہے گھر والے ہو جائے یا فیکٹریز والے ہیں وہ اسی پہ بات کریں گے، آپ کا بل کتنا ہے، آپ کا بل کتنا ہے، لوگ اسی طرف لگے ہوئے ہیں۔ کام کیا کرنا ہے کسی نے، تو بجلی جب تک یہ بجلی کو ریلیف نہیں دیتے، اس کی پرائسز کم نہیں کرتے، ریٹس کم نہیں کرتے، اس وقت تک یہ اسمال انڈسٹری کا چلنا بہت مشکل ہے۔ ایک طرف جو نوید تھی وہ یہ بھی تھی کہ جو سولر پینلز ہیں، سولر سسٹم ہے، وہ اس کی قیمتیں بہت ڈاؤن ہو گئی تھیں، پچھلے ایک سال میں بھی جو ہے قیمتیں کم ہو گئیں۔ تاجر بھی خوش تھا، جس کے پاس استطاعت تھی تو وہ اپنی فیکٹری کو، چھوٹی بڑی فیکٹری ہے اس کو جو ہے وہ سولر پر کنورٹ کر رہا تھا، بٹ اب اس پر بھی جو ہے وہ تقریباً ٹیکس جو ہے وہ 17% کے قریب جو ہے وہ اس پر عائد کر دیا گیا ہے۔ تو اب سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ بھی ایک ایسا اقدام ہے جس سے کہیں نہ کہیں حالات خرابی کی طرف جائیں گے؟ جی، اس پہ 18% سیل ٹیکس لگا دیا گیا۔ اب دیکھیں جو انڈسٹری ہے نا اس وقت وہ صبح چلاتے ہیں، کچھ ملز والے ایسے ہیں جو صبح چلاتے ہیں 7 بجے، شام 6 بجے سورج کی روشنی ختم ہوتی ہے تو وہ مل ہی بند کر دیتے ہیں۔ وہ سولر پہ ہی چل رہے ہیں، بجلی ان کو افورڈ ہی نہیں ہے، اس کو وہ چلا ہی نہیں سکتے۔ تو وہ جو انڈسٹری 24 گھنٹے چلتی تھی وہ اب 12 گھنٹے یا 10 گھنٹے چل رہی ہے۔ لیبر بھی رات کی جو شفٹ ہوتی ہے اس کو بھی فری کر دیا انہوں نے، وہ بھی بے روزگاری بڑھ رہی ہے۔ اوپر سے اگر سولر لگا رہے تھے تو اس کو بھی 18% اس پہ سیل ٹیکس لگا دیا ہے، تو یہ بھی اس کے ظاہر سی بات پرائسز بڑھیں گے، اب جو ریٹ کم ہوئے ہیں وہ بڑھیں گے۔ تو یہ انرجی سیکٹر کی سب سے مین پرابلم انرجی سیکٹر ہے۔ جب تک اس کو نہیں سیٹ کیا جاتا، اس کی پرائسز کو، اس کے ریٹس کو، اس وقت اب یہ انڈسٹری نہیں چل سکتی۔ سیکنڈ یہ ہے، میں اور بھی ایک بات آگے بڑھوں کنٹینیو کروں گا، جیسے یہ اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ بہت ہمیں پیسے باہر سے مل رہے ہیں پاکستان کو دوسرے کنٹریز سے، ہماری جو ہے اسٹاک ایکسچینج بہت اوپر جا رہی ہے، تو نیچے گراؤنڈ لیول پہ اسمال انڈسٹری میں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس طرح کا بزنس نہیں ہے، لوگ فری ہیں، لوگوں کے پاس اتنا کاروبار نہیں ہے۔ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ گراؤنڈ ریئلٹی پر اس وقت آپ کو وہ نظر نہیں آ رہی چیزیں، جو اگر ایک کلیم کیا جا رہا ہے کہ ایک چیز ٹھیک ہو گئی ہے، گراؤنڈ ریئلٹی پر وہ آپ کو نظر نہیں آ رہی، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل نظر نہیں آ رہا، ہم تو مارکیٹس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں تو دیکھ رہے ہیں مارکیٹیں ویران ہیں۔ یہ تو عید کے دن ہے تو اس سے پہلے بھی دیکھ رہے ہیں مارکیٹیں ویران ہیں، کوئی اتنا ٹرانزیکشنز نہیں ہو رہی۔ اور اس کے ساتھ یہ ایک دیکھیں سارا کچھ ہے، اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہے، جو بھی پراپرٹی کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس انہوں نے کم کیا ہے وہ اچھا سائن ہے، یہ گورنمنٹ کا اچھا سائن ہے جو ود ہولڈنگ ٹیکس کیا ہے۔ اس سے پراپرٹی کا کاروبار کچھ بہتر ہوگا۔ کوئی یہ جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے اس میں مجھے بہتری نظر آ رہی، جو میرے اپنا
सेक्टर में लोगों से बात हुई है, उन्होंने इसको अप्रिशिएट किया है कि ये बड़ा अच्छा है। रियल एस्टेट सेक्टर जो है वो पिछले सालों से, पिछले अरसे से जो है वो आप ये कह लें कि मुश्किलात में घिरा हुआ था। वो उस तरह पीक पे नहीं था जिस तरह माजी में जो है वो रियल एस्टेट से वाबस्ता लोगों ने जो है वो मुल्की एक कह लें कि ख़जाने में एक बड़ा हिस्सा टैक्सेस की मद में जो है वो डाला। अब वो सिचुएशन नहीं थी, लेकिन हालिया बजट से ये भी तवक्को की जा रही थी कि बजट जो है वो प्रॉपर्टी के लिहाज से जो है वो बेहतर होगा, और इसके हवाले से जो है वो ज़ाहिर सी बात है कि अगर अच्छा इनिशिएटिव उठाया गया तो इस पर भी जो है अप्रिशिएट करना ज़रूरी है। अच्छा, तो इसमें सर प्रॉपर्टी से हट के भी जो चीज़ें हैं, मज़ीद किन किन चीज़ों पर आप ये समझते हैं कि अगर टैक्स आयद ना किया जाता तो हालात मज़ीद बेहतर हो सकते थे, या बजट जो है वो मज़ीद आवाम दोस्त हो सकता था, ताजर दोस्त हो सकता था? बिल्कुल, ये इनसे गवर्नमेंट को चाहिए था स्मॉल ट्रेडर से भी मुशावरत करते हैं, इनसे कोई इतनी मुशावरत नहीं हुई। जो उन्होंने स्कीम्स दी थी, जो उन्होंने प्रपोजल दिए थे, उस पर भी कोई अमल नहीं हुआ। एंड ऑफ ये हर चीज़ पे आके मेरी अपनी सोच है कि ये इस पे बिजली के गिर्द घूमती है, एनर्जी के ऊपर घूमती है। जब तक यही काम नहीं होगा, हर सेक्टर के अंदर ये इन्वॉल्वमेंट है। जब तक जो है वो बिजली की कीमतें ख़ास तौर पर जो कमर्शियल इस वक्त आ रहे हैं, तो वो बेचारे एक जो स्मॉल छोटे पैमाने पर जो ताजर है जिसने एक फैक्ट्री लगाई हुई है, तो उसकी चीखें निकल जाती हैं जब भी उसके हाथ में जो है वो बिजली का बिल आता है। ज़ाहिर सी बात है कमर्शियल है और उस पर जो है वो इतने भारी भारी बिल ये अदायगी करना जो है वो मुश्किल था। बहरहाल एक चीज़ जो सोलर की गिरती कीमतें थी वो उन ताजरों के लिए हवा का एक ठंडी हवा का झोंका साबित हुई जिनके लिए बिजली के महंगे महंगे बिल अफोर्ड करना जो है वो मुमकिन नहीं था। बट अनफॉर्चुनेटली 18% टैक्स जो है वो अब सोलर प्लेट्स पर भी जो है वो आयद कर दिया गया है, जिससे आने वाले दिनों में इनकी कीमतें मज़ीद बढ़ेंगी। और वो ताजे जो ये सोच रहा था कि हम अपनी फैक्ट्रीज़ को, अपने काम कारोबार को जो है वो सोलर की तरफ ट्रांसफ़र करते हैं, उनके लिए ये चीज़ उनकी जेब पर जो है वो भारी पड़ेगी। बहरहाल छोटे लेवल पर एम्पावर करने के लिए, छोटे लेवल पर ताजर को उठाने के लिए ऐसे इकदाम करना ज़रूरी थे जिससे ये चीज़ें बेहतरी की तरफ जाती हैं। हमारे साथ मोहम्मद नदीम साहब मौजूद थे, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट थे फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री। इनसे हमने जो है वो बातचीत की है। अभी वक्त मुख्तसर से ब्रेक का हुआ है, हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। बजट से हर तबके को ही बड़ी उम्मीदें होती हैं, वो ताजर तबका हो, वो सरकारी मुलाजमीन हो, वो आम आवाम हो, सब जो है वो मुंतज़िर होती हैं कि अब हुकूमत की तरफ से जो है वो कौन सा रिलीफ दिया जाएगा। अब हुकूमत की तरफ से ताजरों को, क्योंकि हर हुकूमत की तरफ से जो है वो ये नारा लगाया जाता है कि हम किसान को जो है वो खुशहाल बनाएंगे, हम किसान को जो है वो एम्पावर करेंगे, हम ताजर को जो है वो एम्पावर करेंगे, हम आम आवाम की बेहतरी के लिए सोचेंगे बजट में। ये हर हुकूमत की तरफ से जो है वो बजट में नारे लगाए जाते हैं, लेकिन जब बजट आता है उन बजट पर इम्प्लीमेंट होता है, उनके असरात बाद में सामने आते हैं, तो तभी ये चीज़ें डिसाइड हो पाती हैं कि क्या वाकई ये बजट अवाम दोस्त था या नहीं, और कितना हुकूमत अवाम दोस्त बजट जो है वो फराहम करने में कामयाब हुई है। बहरहाल ताजर, चूँकि ताजर मुल्की मईशत में एक रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा करता है, ताजर के लिए ये बजट कितना मुफीद था, क्योंकि अगर एक ताजर खुशहाल है तो इसका बराह रास्त असर जो है वो मुल्क की इकॉनमी पर होता है। अब ये चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, इन्हीं पर जो है वो बात करेंगे कि कितना एक बेहतर रहा ये बजट जो हुकूमत की तरफ से हालिया दिनों में पेश किया गया। हमारे साथ मोहम्मद फैसल साहब मौजूद हैं, एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री के, और साथ ही इनके पास जो है वो प्रेसिडेंट भी हैं होल सेल क्लॉथ सेक्टर में। दोनों चीज़ों पर जो है वो हम बात करेंगे कि कितना एक होल सेल, जो कि फैसलाबाद है इंडस्ट्रियल हब है कपड़े के लिहाज से, तो जो मार्केट है कपड़े की वो इस बजट के बाद जो है वो कहाँ पर स्टैंड करेगी। शुक्रिया फैसल साहब आपके वक्त देने का। मैं जानना चाहूँगा आगाज़ में ही कि इस वक्त चूँकि हर हुकूमत की तरफ से ये कहा जाता है कि बजट आने वाला जो है वो अवाम दोस्त होगा, ऐसा बजट होगा कि जो अवाम को भी रिलीफ़ देगा, जो ताजर को भी रिलीफ़ देगा, जो किसान को भी रिलीफ़ देगा, हर सेक्टर को रिलीफ़ मिलेगा। क्या समझ रहे हैं आप कि कितना रिलीफ़ मिल पाया है इस बजट में आपको? जी बहुत शुक्रिया जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, इंतहाई मायूस कुन बजट रहा। इस बजट में आम बंदे को, हर बंदे को, ताजर को ये तवक्कुआत थी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि वो हमारा जो आम बंदे के लिए सोचेगी, आसानियाँ पैदा करेगी, हर वो काम करेगी जिससे रोज़गार के मौके पैदा हों। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ। वो क्यों नहीं हुआ हमें नहीं पता, क्योंकि ये एक ऐसी गवर्नमेंट थी कि जो बिज़नेसमैन ख़ुद बिज़नेस करती है और वो हमारे दर्द को समझती है कि कैसे हमारे दर्द दूर होंगे। जब ये बजट से पहले हम होलसेल क्लॉथ सेक्टर वालों ने अपनी
सिफारशात भिजवाई, फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स को फेडरेशन में भिजवाई, चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भिजवाई, और हमने बारहा ये बात कही गई कि हम कोई इसमें रॉकेट साइंस वाली बातें नहीं कर रहे, हम कोई इसमें इतनी मुश्किल बातें नहीं कर रहे कि जो नामुमकिन है। हम ये कहते हैं कि अगर बिजली के रेट आप किसी वजह से कम नहीं कर सकते तो आप सोलर के रेट कम करवा दें। आप सोलर जब लग गया तो उसके ऊपर मुश्किलात पैदा मत करें, उसके साथ ऐसी हर्डल ना करें, ग्रीन मीटर्स में आगे छोटे छोटे ऐसे इश्यूज़ ना क्रिएट करें कि जिसकी वजह से आम बंदा जो बिजली महंगी होने के बाद सोलर लगवा चुका था वो उससे फ़ायदा ही ना उठा सके। अच्छा, उसमें किया क्या गया, फिर वही जो साबका रवायत थी उन बंदों को नवाजने की कोशिश की गई जो फेस्को के साथ, जो पेप्को के साथ, जो बिजली के किसी भी सेक्टर के साथ अटैच थे, मुंसलिक थे, उनको फ़ायदा पहुंचाने के लिए 18% सोलर टैक्स पे लगा दिया गया। इसका बराह रास्त फ़ायदा, मैं अभी आपकी बात में मुदाखलत कर रहा हूँ, इसका बराह रास्त फ़ायदा फिर IPPs को भी होगा, आप ये समझते हैं? जी जी बिल्कुल, ये 100% आप सही बात कर रहे हैं कि IPPs को ही फ़ायदा पहुंचाने के लिए उन्होंने 18% सेल टैक्स लगवाया। क्यों? आम बंदा इससे फ़ायदा उठा रहा था। फिर इससे ज़्यादा जुल्म की इंतहा देखें कि अगर वो ये भी नहीं कर सके, उन्होंने 18% लगा दिया तो बंद कमरों में बैठकर, AC वाले कमरों में बैठ के उन्होंने फ़ैसले ऐसे किए कि आप देखें पंजाब से थोड़ा सा आप बाहर निकलें तो आपको पता ये चलेगा कि हमारी बिजली चोरी बहुत होती है। उस बिजली चोरी की मद में जब तक हम जनरल बेसिक चीज़ को कम नहीं करेंगे, उसको कंट्रोल नहीं करेंगे तो कोई भी चीज़ कंट्रोल कैसे होगी। यानी उन चीज़ों को कंट्रोल नहीं किया गया जिनकी वजह से बिजली महंगी होती थी, उल्टा 18% सेल टैक्स लगा दिया गया। ये हम लोगों की बदकिस्मती है कि हमारे ऊपर वो बंदे बिठा दिए गए हैं जो सिर्फ ऑर्डर करना जानते हैं, जो आम आवाम का दर्द नहीं पहचानते। हम तो ये इस बात को ही करेंगे। खजाना साहब से उम्मीदें थी क्योंकि ख़ुद वो कारोबार करते हैं, ख़ुद वो कारोबार को बेहतर समझते हैं, और कहीं ना कहीं जो कारोबारी हजरात थे उनमें एक खुशी की ये भी लहर थी कि औरंगज़ेब साहब जो है वो इस चीज़ को समझेंगे कि बिज़नेस कैसे रन हो रहा है, उसकी को बेहतर करने के लिए, उसको बूस्टअप करने के लिए क्या ज़रूरत है। लेकिन वहीं पर अभी आप कह रहे हैं कि ताजरों के हवाले से या ताजरों को प्रमोट करने के हवाले से या ताजरों को एम्पावर करने के हवाले से ये बजट जो है वो कोई खातिर खा जो है वो नहीं कर सका। आप किसी भी मार्केट में जाएं, अभी तो हम चैम्बर में बैठे हुए हैं, फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स में बैठे हुए हैं, आप किसी भी मार्केट में चले जाएं, अगर 100 दुकानें हैं ना तो 5 दुकानें मेन में बंद नज़र आएंगी। आप जब उसके पीछे वजह देखेंगे तो वजह सिर्फ ये है कि इनकम से ज़्यादा उस बंदे के अखराजात हैं, वो किसी भी मद में हैं, वो घर के ख़र्चों की मद में है, वो दुकान के ख़र्चों की मद में है। अगर इनको गवर्नमेंट ने हमारे लिए आसानियाँ पैदा नहीं करनी, जिस सीट पर वो बैठे हुए हैं उस सीट का उन्होंने सही फ़ायदा नहीं आवाम को देना, उसके अहल वो नहीं हैं, तो फिर मैं नहीं समझता कि उस सीट पर उनको बैठना चाहिए। हम ये कहते हैं कि हमें अपने पास बिठाएं, हमारी सिफारशात तो कम अज़ कम चेक करें कि हम क्या कह रहे हैं। जो है वो ये कह रहे हैं कि हमें बिठा कर हमारे साथ टेबल टॉक करके ये देखा जाए कि हम क्या सजेशंस दे रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है कि ये कोई ऐसी चीज़ का डिमांड नहीं कर रहे थे कि जिससे स्टेट को ये लगे, रियासत को ये लगे, या जो इस वक्त करता धरता लोग हैं उनको ये लगे कि इससे नुकसान हो सकता है, जो हमारा रेवेन्यू जनरेट हो रहा है उससे या मामलात चलाने में नुकसानी मसाइल का सामना जो है वो करना पड़ सकता है। ये चीज़ चाह रहे हैं कि हमें एटलीस्ट जो है वो टेबल पर बिठा कर इन चीज़ों को हमारे साथ डिस्कस किया जाए, हमसे सजेशंस ली जाएँ कि इस कारोबार को इस तरह बेहतरी लाने के लिए जो है इन चीज़ों की ज़रूरत है। लेकिन जब ज़ाहिर सी बात है स्मॉल ट्रेडर्स को, स्मॉल इंडस्ट्री को नज़रअंदाज किया जाएगा तो फिर कभी भी हम ये नहीं कह सकते कि हमारी इकॉनमी जो है वो बूस्ट करेगी या वो अप होगी। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है एक चीज़ होती है कि जो छोटा ताजरी है वही मेहनत करता है, उसको हुकूमत जो है वो मौके प्रोवाइड करती है, और वही फिर एक दिन जो है वो मुल्क के बड़े ताजरों में, इवन अब ये कह लें कि खित्ते के बड़े ताजरों में जो है वो उनका शुमार होता है। तो हमेशा जो आगाज़ है वो छोटा होता है, और यहीं से अगर हुकूमत, यहीं से अगर रियासत सपोर्ट करती है तो इसके बहुत अच्छे जो है वो असरात मरतब होंगे। अभी हम चूँकि इससे पहले भी हम बात कर रहे थे कि अगर हमने इन क्राइसिस से निकलना है तो हमें मेड इन पाकिस्तान जो प्रोडक्ट्स हैं उनको जो है वो प्रमोट किया जाए। लेकिन क्या इस तरह के भी हालात हैं
کہ ایک شخص ظاہر سی بات ہے پروڈکٹ بنا رہا ہے وہ کوئی بھی چیز ہے تو اس کے لیے اس کے پاس اتنے وسائل کا ہونا بھی ضروری ہے, اس کے پاس اتنی حکومت کی طرف سے سپورٹ کا ہونا بھی ضروری ہے. جبکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو بجلی کے بل ہیں, جو ویسے اخراجات ہیں, تو مارکیٹس بند ہوتی جا رہی ہیں, شاپس بند ہوتی جا رہی ہیں, تو پھر یہ بھی پروڈکشن کرنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. ایک طرف اگر ہم نعرہ لگائیں میڈ ان پاکستان اور دوسری طرف وہ وسائل ہی نہ ہوں ہمارے پاس. جی دیکھیں, بات یہ ہے کہ جب گورنمنٹ یا کوئی بھی ایسا بندہ اپنے مفادات سے نکل کے کام نہیں کرنا چاہیں گے تو آہستہ آہستہ حالات اس اسٹیج پہ آ جائیں گے کہ عام بندہ جب اس کا گھر نہیں چلے گا تو وہ خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو جائے گا. آپ یہ دیکھیں کہ ہر دوسری پروڈکٹ کو پکڑ کے دیکھ لیں, وہ میڈ ان چائنا ہے. وہ کیوں ایسے حالات پیدا ہوئے, ہم کیوں نہیں کمپیٹ کر سکے؟ اس میں جتنی دیر تک گورنمنٹ سیریس نہیں ہوگی, سنگل ڈیجٹ پہ قرضوں کو نہیں لے کے آئے گی, بینکوں کو یہ نہیں کہے گی کہ آپ تاجروں کے ساتھ سافٹ کارنر رکھیں, خاص کر ان تاجروں کے ساتھ جو لیگل ہیں, جو صحیح ہیں, جو کام کرنا چاہتے ہیں. جو کام کریں گے تو روزگار کے مواقع کے ساتھ ساتھ پاکستان کی عزت بڑھے گی. اتنی دیر تک کچھ نہیں ہونا, ہم پستے جا رہے ہیں اور پستے ہی چلے جائیں گے. آپ دیکھیں کہ چائنا کے ساتھ اب وہ ملک بھی اس لائن میں آ گئے ہیں کہ پاکستان کو وہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں, اور پاکستان عام بندہ مجبور ہو گیا ہے امپورٹ کرنے کے اوپر کہ اس کو پاس کوئی اور آپشن ہی نہیں ہے. اگر وہ لوکل آئٹمز کی طرف جاتے ہیں تو وہ اتنی کاسٹ اس کے اوپر چلے گئی ہے کہ وہ مجبور ہو گیا ہے کہ وہ چھوڑ کے اور امپورٹ کی آئٹم پر چلا جائے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی کچھ نہیں گیا. بندہ لیڈر وہ ہوتا ہے جو مشکل حالات میں کام کرے. آسانی میں تو سارے ہی کام کر لیتے, مشکل جب حالات ہوں اس مشکلات سے عوام کو نکالنا صرف باتوں کی حد تک نہیں, عمل کی حد تک, تو لوگ اس کو مدتوں یاد رکھتے ہیں. بچے بھی کہتے ہیں کہ ہمارے بڑوں میں ایک ایسے لیڈر آیا تھا جس نے اس ملک کی خاطر سوچا, جس نے اپنی ذاتی مفاد کی خاطر نہیں سوچا, جس نے چند بندوں کو نوازنے کے لیے نہیں سوچا, جس نے یہ نہیں سوچا کہ پاکستان نعوذ باللہ جائے بھاڑ میں, ہم نے یہ کمانا ہے اور اس سے سارا کچھ لے کے باہر کے ملک چلا جانا ہے. اللہ نہ کرے, ہم یہ بات نہیں کرتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ صرف پاکستان کے لیے سوچے, اس کا مرنا جینا ہو تو صرف پاکستان کے لیے. وہ صرف ایک کام, دو کام ایسے کر لے, آپ یقین کریں گے ہمارا پاکستان ان مشکلات سے نکل آئے گا. مگر کوئی بھی چیز دیکھ لیں, بجلی دیکھ لیں, پیٹرول, انرجی کے سیکٹر دیکھ لیں, انرجی کے سیکٹر کے علاوہ کچھ اور دیکھ لیں, آپ کو کسی چیز میں کوئی بہتری آتی نظر نہیں آئے گی سوائے اس کے کہ کسان مر گیا ہے, وہ 200 والی سبزی 100 میں ہو گئی ہے. ہاں, یہ نہیں دیکھنا اگر ایک عام بندے کی انکم 30,000 سے 50,000 ہے, یار اس کو ₹1,00,000 کیسے کرنا ہے. یہ دیکھنا ہے یار اس کو فی الحال ڈانگ ٹپاؤ پروگرام کرو, اس کے لیے کچھ فی الحال عارضی طور پر اس کو پیسے دے کے اس کو مچھلی پکڑنا نہیں سکھانا, اس کو کاروبار کرنا نہیں سکھانا, جس سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں, جس سے عام بندہ خوشحال ہو. صرف وہ کام کرنا ہے جو صرف ان کے ذاتی مفادات میں ہیں. تو ہم کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتے. یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس وقت ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہمیں اسکل بیسڈ جو ہے وہ چیزیں بنانے کی ضرورت ہے, لوگوں کو اسکل بیسڈ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم کسی کنٹری پر جو ہے وہ ریلائی نہ کریں, ہم اپنی پروڈکٹ بنا سکیں, میڈ ان پاکستان ہو, اپنی جو ہے وہ ایکسپورٹ بڑھا سکیں, اپنا ریونیو جنریٹ کر سکیں, تبھی ان سارے کرائسس سے جو ہے وہ نکلا جا سکتا ہے. یہ باتیں جو اس وقت ہمارے ساتھ محمد فیصل صاحب موجود تھے جو کر رہے تھے, یہ ایگزیکٹ باتیں ہیں, اور ان باتوں سے قبل بھی ظاہر سی بات ہے جو چیزیں ہم نے دیکھی ہیں, جو چیزیں ہم نے باتیں کی ہیں, اس میں یہی تھا کہ جس طرح ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ بجٹ آئے گا, جس طرح ایکسپیکٹیشنز تھیں, جس طرح تاجروں کے ایکسپیکٹیشنز تھیں کہ بجٹ سے عوام کو بڑا ریلیف ملے گا, کیونکہ یہ چیزیں دیکھی جا رہی تھیں کہ جیسے ہی تقریباً 1 سال سے زیادہ عرصہ الیکشنز کو گزرا ہے تو ایک ایسی فضا پیدا ہونا شروع ہو گئی تھی جس میں یہ لگ رہا تھا کہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں, کہیں نہ کہیں کام کاروبار میں جو ہے وہ پہلے کی طرح بہتری دیکھی گئی ہے ماضی کے جو سال گزرے اس کی نسبت تو. لیکن وہیں پر اب یہ جو بجٹ دیا گیا ہے اس سے پھر ظاہر سی بات ہے بقول تاجروں کے کہ مارکیٹس پر, کام کاروبار پر خطرناک اثرات جو ہے وہ مرتب ہو سکتے ہیں. اب میں ذرا یہ ہول سیل مارکیٹ کی طرف بھی آؤں گا کیونکہ فیصل آباد ہے, انڈسٹریل ہب ہے, کپڑا اس کا جو ہے وہ پورے پاکستان میں جو ہے وہ جاتا ہے, نہ صرف پاکستان بلکہ بیرونی ممالک میں جاتا ہے. مجھے اس وقت یہ بتائیے کہ جو ہول سیل مارکیٹ ہے کہاں پر اس وقت وہ ریلائی کرے گی,
وہ کیسے ان حالات میں سروائیو کرے گی جو موجودہ بجٹ اس وقت پیش کیا گیا ہے؟ دیکھیں جی، آپ کسی بھی ترقی یافتہ ممالک کو دیکھیں گے نا تو آپ کو پیچھے یہ چیزیں نظر آئیں گی کہ انہوں نے لوکل چھوٹے تاجروں کو پروموٹ کرنے کے لیے ہر وہ ممکن کوشش کی جس سے عام بندہ خوشحال ہو، اور وہ ہوا۔ یعنی آپ اس کی مثال دیکھ لیں، ملیشیا دیکھ لیں، انڈونیشیا دیکھ لیں، ٹرکی دیکھ لیں، آذربائیجان دیکھ لیں، 4 مسلمان ممالک ہیں نا۔ ہم تو ہمارے منہ پہ یہ چڑھا ہوا یار جو کروا رہا ہے یہودی کروا رہا ہے، یار آپ کیا کروا رہے ہو؟ آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ کم از کم ان چیزوں کی طرف دیکھیں۔ آپ دیکھیں کہ ملیشیا کو پاکستان زکوٰۃ دیتا تھا، آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں۔ آج ملیشیا کدھر کا کدھر ہے؟ کیوں؟ انہوں نے اپنے ملک کے لیے کام کیا۔ ٹرکی جب طیب رجب اردوغان نہیں آیا تھا تو ان کے حالات اتنے بدتر تھے کہ آپ فگرز دیکھ لیں، چیک کر لیں، آج وہ کدھر ہے۔ میں خود ڈیلیگیشن کے ساتھ گیا، چیمبرز کے ڈیلیگیشن کے ساتھ گیا، میں نے ان کے ترقی کی کچھ چیزیں دیکھیں، اور وہ چیزیں وہی تھی کہ انہوں نے لوکل چھوٹے تاجروں کو پروموٹ کیا، اپنے پاس بٹھایا، ان کی مشکلات سنی اور ان کو آن دا اسپوٹ حل کیا۔ جب آپ کوئی بھی چیز کو حل کرنا چاہیں گے تو وہ حل ہو جائے گی۔ کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے، ناممکن صرف اس وقت تک ہے جب اس کو آپ حل کرنا نہیں چاہتے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جو بھی اس وقت ترقی یافتہ ممالک ہیں، اگر ان کی ہسٹری اٹھا کر دیکھی جائے تو جو چیز ہے کہ انہوں نے اپنی پروڈکٹس کو جو ہے وہ اہمیت دی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تاجر تھے ان کو انہوں نے امپاور کیا، اس کے ساتھ جو دیگر سیکٹرز تھے، زراعت کے سیکٹرز ہو گیا، مختلف سیکٹرز ہو گیا، وہاں پر انہوں نے بہتری کے لیے جو ہے وہ ایکسپرٹس کی ٹیم بٹھا کر جو ہے وہ ان سے سجیشنز لیں، نہ کہ ایک ہی شخص پر جو ہے وہ ساری چیزیں ہیں کہ وہ جس طرح اپنی قلم گھمائے، جس طرح چلائے وہ چلا دے، اور ایک بجٹ سیٹ کر کے جو ہے وہ عوام میں پیش کر دیا جائے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب اس طرح کی چیزیں کی جائیں گی تو اس کے پھر خطرناک اثرات ہی مرتب ہوں گے ہر سیکٹر میں ہی، اور یہی چیزیں جو آج ہم نے ڈسکس کی ہیں۔ ہمارے ساتھ اسمال ٹریڈرز سے لوگ تھے، ہمارے ساتھ جو ہے وہ چھوٹی انڈسٹری رن کرنے والے تاجر حضرات تھے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے اگلے جو بجٹ کے بعد کے حالات ہیں تو ان میں ہمارے لیے پیچیدگیاں بڑھ سکتی ہیں۔ ہم توقع یہ کر رہے تھے کہ حکومت کی طرف سے ایک ایسا بجٹ پیش کیا جائے گا جس سے ہمیں بڑے پیمانے پر جو ہے وہ ریلیف ملے گا۔ بہرحال وقت ابھی مختصر سی بریک کا ہوا ہے، بریک لیں گے، بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جو بجٹ اس وقت حکومت کی طرف سے حالیہ دنوں میں پیش کیا گیا، اس نے تاجر کے کام کاروبار پر کتنا اثر آنے والے دنوں میں مرتب کرنا ہے، انہی چیزوں پر جو ہے ہم بات چیت کر رہے ہیں، اور خاص طور پر سجیشنز، کیونکہ کوئی بھی ایک کام کاروبار کرنے والا شخص ہے جس کے پاس ایکسپرٹیز ہیں، وہ بہتر جانتا ہے کہ اگر ہم نے اپنے بزنس کو، اگر ہم نے اپنی انڈسٹری کو، اگر ہم نے اپنے کام کاروبار کو، اگر ہم نے اپنے ٹریڈرز کو بوسٹ اپ کرنا ہے، ان کو بوسٹ کرنا ہے، تو ان کے لیے کن چیزوں پر کام کرنا ضروری ہے۔ انہی چیزوں پر ہم بات کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت میاں ظفر اقبال صاحب موجود ہیں، پیٹرن اینڈ چیف ہیں اور سابق صدر بھی ہیں فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹری۔ شکریہ سر آپ کے وقت دینے کا۔ میں فرسٹ آف آل آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ بجٹ پیش کیا گیا اس وقت جو ہے، جو تاجر ویسے بائی دا وے جو بات تھی کہ جو ہم نے پہلے کی ایک بات آبزرو کی کہ تاجروں میں یہ چیز پائی جا رہی تھی کہ وہ ایکسپیکٹیشنز جو ہے وہ کچھ زیادہ ہی لگا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس دفعہ کا جو بجٹ آئے گا وہ تاجر دوست ہوگا، اس میں جو ہے وہ تاجر کو بوسٹ کیا جائے گا، اس میں تاجر کی بہتری کے لیے جو ہے وہ کچھ پیکیجز جو ہے وہ لانچ کیے جائیں گے۔ تو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ بجٹ آنے کے بعد؟ شکریہ سٹی 41۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ پاکستان کی عوام انتہائی انوسینٹ ہے، اور انہی معصوم لوگوں میں سے جو ہمارے کاروباری طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، جو ٹریڈرز ہیں، وہ بھی اسی طبقے کا حصہ ہیں۔ لہٰذا توقعات لگانا میں سمجھتا ہوں یہ موجودہ دور کے اندر تو بالکل ایک معیوب سی بات لگتی ہے کہ حکومت سے اگر کوئی ہم توقعات لگا کے بیٹھ جائیں گے تو اس کے اوپر ہماری زندگی نہیں چلے گی۔ حالات جو ہیں اس وقت، ہر سال آنے والا بجٹ پہلے سے اس کے اندر ٹیکسز کی بھرمار ہوتی ہے، اس کے اندر ایسے ایسے لا انٹروڈیوس کرائے جاتے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی معیشت کو تباہ کر رہے ہیں۔ گو کہ اس ملک کے اندر الحمدللہ بڑا پوٹینشیل ہے اور لوگ اپنا کاروبار کر رہے ہیں، گزارا کر رہے ہیں، لیکن حکومت کی جانب سے کبھی ہم نے ایسا ایک عرصہ ہو گیا ہے کہ کوئی ایسے انسینٹیو نہیں دیکھے جو بزنس فرینڈلی ہو۔ جب تک وہ تاجر احتجاج نہیں کریں گے، جب تک وہ اپنا حق احتجاج کر کے نہیں مانگیں گے، حکومت ان کو خود کچھ ایسی چیزیں دینے کو تیار نہیں ہے۔ جیسا کہ ہمارے چیمبرز نے فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس کے پلیٹ فارم کے ذریعے بہت سی تجاویز گورنمنٹ آف پاکستان کو بھجوائی،
اب اس کے اندر گورنمنٹ آف پاکستان نے جو اب بجٹ پیش کیا ہے اسمبلی کے اندر کل، اس کے اندر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ای ایف ایس کے اندر ایک پروڈکٹ ہے یارن، کاٹن یارن، اس کے اوپر 18% سیل ٹیکس لگا دیا اور یہ تو اندیا دے دیا کہ اس سے ملک کی انڈسٹری چل جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ لالی پاپ دینے کی ضرورت کیا تھی کہ آپ صرف کاٹن یارن کی امپورٹ کے اوپر 18% لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے، لوکل انڈسٹری بھی چونکہ 18% دے رہی تھی اس کے اوپر، جبکہ آپ نے باقی جتنے قسم کے یارن ہیں، جو پی سی یارن ہے، پی پی یارن ہے، پی وی یارن ہے، اس کے اوپر تو آپ نے پابندی نہیں لگائی۔ اس کے لیے ہم پابندی نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں کہ اس کے اوپر بھی آپ 18% لگاؤ، پھر آپ یہ دھاگا بیچیں گے کہاں پہ؟ اب یہ انڈسٹری مالک جو ہے اگر دھاگا بنا لیں گے، اس کو برابر کا میدان مل گیا ہمیں انڈسٹری کے لیے کہ جو ہمارے ٹیکس ہیں وہ 18% لوکل مینوفیکچرنگ کو بھی پڑ رہا ہے، اب امپورٹ پہ بھی 18 پڑے گا صرف کاٹن یارن کے اندر، تو وہ دھاگا بیچے گا کہاں پہ؟ جب کہ آپ کا جو چند گھرانے ہیں پاکستان کے اندر جو اس ملک کو لوٹ رہے ہیں، وہ اپنی ضرورت کے برعکس امپورٹ کرتے ہیں اور مارکیٹوں میں وہی مال پھیلا دیتے ہیں سستا، چونکہ وہ 18% اس پہ بینیفٹ ہوتا ہے ان کو، اس میں سے اگر وہ 2% بھی کم کر دیں، 3% بھی کم کر دیں، وہ پھر بھی 15% انکم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو وہ کپڑا جو امپورٹ ہو رہا ہے، جس کو ایلسیاں کھل چکی ہیں، اس کے لیے آپ نے کیا روک تھام کا نکالا ہے طریقہ؟ کیا اس کے اوپر بنتا نہیں تھا کہ اس کو بھی اس 18% سیل ٹیکس میں ڈال دیا جاتا، اس پہ بھی 18% ہوتا، ہر قسم کے کپڑے کی امپورٹ پہ بھی 18% لگا دیا جاتا، تاکہ گرے کلاتھ ہو، فنش پروڈکٹ ہو، جو ڈائڈ یا کلاتھ ہو، یہ سارے روکے جا سکتے ہیں۔ کیونکہ ہمیں سب سے بڑا پرابلم کیا آ رہا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے چند ماہ کے اندر، ڈیڑھ دو ماہ کے اندر ہمارے جو ڈالر ہے، پاکستان روپیز ہے، ڈالر کے مقابلے میں وہ اس پہ ڈیکریز ہوا ہے، ڈالر اپریشیٹ ہوا ہے۔ اب ڈالر اپریشیٹ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ ڈالر اپریشیٹ ہونے کی وجہ صرف یہی ہے کہ ہمارے پاس امپورٹ بل بڑھ گیا ہے، جو وہ چیزیں جو ہماری ضرورت نہیں ہے، جس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے ملک کے اندر، مثلا کپڑا، اس کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس اتنی ویونگ اور اس میں نیٹنگ موجود ہے کہ ہم دنیا کی ضرورت بھی پوری کریں، ایکسپورٹر اس کے اوپر اپنے پروڈکٹ بھی بنائیں، اور چند ایکسپورٹرز جو ہے یہ واویلا مچا رہے ہیں، جو ان سے بینیفیشری ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس اس سٹینڈرڈ کی مشینری نہیں ہے۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر پچھلے کووڈ سے لے کے اب تک اتنی جدید مشینری لگ گئی ہے، جو دنیا کی جدید ترین مشینری جہاں جہاں بھی موجود ہے وہ اس کا مقابلہ کر رہی ہیں، وہ کمپیٹ کر رہے ہیں۔ ہم لوگ، ہمارے پاس بہت سی انڈسٹری ہے جو اس کو کمپیٹ کر رہے ہیں، اور وہ وہاں سے میٹیریل آپ کو اس سٹینڈرڈ کے پروڈکٹ مل جائیں گے، وہ دھاگے کی شکل میں ہو، وہ کپڑے کی شکل میں ہو، وہ نیٹنگ یا جو کپڑا ہے، نیٹڈ کپڑا ہے، اس کی شکل میں ہو، سب موجود ہے ہمارے پاس۔ آپ کیوں اس پہ غلط بیانی کر رہے ہو؟ کیوں اس طرح کی چیز کرتے ہیں؟ ہمیں افسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ اس طبقات کے ساتھ بیٹھے ہیں جو اس ملک کو لوٹنے میں مشغول ہے، نہ کہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے جو ایکچوئل سٹیک ہولڈر ہیں، جو ٹیکس دیتے ہیں۔ آپ کیسے تصور کر لیں گے کہ آپ آج اگر یہ کپڑے کی امپورٹ نہیں روکتے یا اس کے اوپر 18% سیل ٹیکس نہیں لگاتے تو آپ کی لوکل انڈسٹری تباہ ہو جائے گی؟ کہہ رہے ہیں کہ خاص طور پر جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے چند سالوں میں جو ہے وہ ڈالر کی قیمتیں اچانک سے جو ہے وہ ایسے انکریز کرتی گئیں، ہر ہفتے جو ہے وہ ایک ہفتہ کچھ ہوتی، پھر اگلا ہفتہ اس سے زیادہ، پھر اس طرح جو ہے وہ ڈے بائی ڈے ڈالر کی پرائسز جو ہے وہ بڑھتی گئیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ ہمارے امپورٹ بل جو تھے وہ اتنے زیادہ تھے کہ وہ سارا جو ڈالر پاکستان میں موجود تھا وہ اب جو ہے وہ شفٹ ہو گیا، ڈالر کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ ڈالر ناپید ہوتا گیا، اس کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھتی گئیں۔ اب دوسری چیز سب سے بہتر میں یہ سمجھتا تھا کہ اگر تاجروں کو ساتھ بٹھا کر ان سے رائے لی جاتی، ان سے اوپینین لی جاتی، ان سے سجیشنز لی جاتی کہ ایک سمال ٹریڈر ہے، ایک سمال انڈسٹری ہے، اس کو ہم نے بوسٹ کرنا ہے، اس کی ہمیں سجیشنز دیں، تو وہ بہتر ایکسپرٹیز اپنی بروئے کار لاتے ہوئے بتا سکتا تھا اور اس کو جو ہے وہ بوسٹ اپ کیا جا سکتا تھا۔ جبکہ اس کے برعکس اگر ایک ہی شخص پر، دو شخص پر جو ہے وہ دار و مدار ہو کہ انہوں نے بیٹھ کر پوری جو ہے وہ بجٹ میکنگ کرنی ہے، تو پھر یہ چیزیں ظاہر سی بات ہے کہ اس طرح فائدہ مند نہیں ثابت ہو سکیں گی۔ شاید اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو سرکاری ملازمین تھے، جو جن کی طرف سے جو ہے وہ بعض جو ہے وہ احتجاج بھی کیا گیا کہ جو اس وقت ہماری تنخواہوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے یہ ناکافی ہے، اس سے زیادہ ہونا چاہیے، ویسے ہی
ہی تاجر طبقہ بھی اب یہ کہتے ہیں کہ اس بجٹ کو بہتر بنایا جا سکتا تھا, ہم سے سجیشنز لے کر ایسے اقدامات کیے جا سکتے تھے جس سے یہ بجٹ بہتر بن سکتا تھا. سجیشنز کیا تھی اس میں؟ جس طرح بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سب سے پہلے تو میڈ ان پاکستان چیزوں کو پروڈکٹ کیا جانا بڑا ضروری ہے تاکہ امپورٹ کا جو ایک بڑا مسئلہ ہے اس سے جو ہے وہ نمٹا جا سکے. اس سے ہٹ کر بھی سجیشنز کیا ہیں تاکہ ہم آ کر جو ہے فرنٹ پر ان چیزوں کو بہتر بنا سکیں؟ میں آج کے اس پروگرامس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان اور وزیر خزانہ پاکستان سے درخواست کروں گا کہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھیں. میں اکیلا نہیں ہوں. فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈر, اسمال انڈسٹری ایک اکیلا چیمبر نہیں ہے. میرے ساتھ 17 چیمبر ہیں پاکستان کے اس وقت, چیمبر آف اسمال ٹریڈرز مختلف ڈسٹرکٹ کے اندر بیٹھے ہیں. وہ سب میرے اتحادی ہیں, میرے ساتھی ہیں, میں ان کا چیئرمین ہوں اور میرے پلیٹ فارم پہ سب اکٹھے ہیں. مجھے صرف یہ ٹائم دیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں. ہم تمام چیمبرز کے صدور کو, عہدیداروں کو لے کے آتے ہیں, آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ہم آپ کو تجاویز دیتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر ٹیکس کلچر فروغ پائے, ملک سے اندر ایس ایم ای خاص کر اور خصوصاً ٹریڈر جو ٹیکس ہے وہ خوشی سے دے. آپ زبردستی چاہتے ہیں, ہم زبردستی نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ آپ فرینڈلی ماحول دو. میں اکثر بات کرتا ہوں کہ FBR, فیڈرل بورڈ آف ریونیو, اس کے ساتھ ایک F اور لگا دے, فرینڈلی بورڈ آف ریونیو. کیا فرق پڑ جائے گا؟ اب لوگوں کو اپنا بنائیں, لوگوں کو جو کہتے ہیں نا اپنی اونرشپ دیں کہ یار آپ لوگ اس ملک کا پارٹ ہو, ہمارا ساتھی ہو. آپ ملک اگر ترقی کرے گا تو آپ کے بچے, آپ کے فیملیاں خوشحال ہو جائیں گی. آپ لوگ یہاں پہ ممالک کے پیچھے راز بھی یہی چیز ہے کہ وہ ٹیکس دیتے ہیں, وہ ہر قسم کی جو ہے وہ جو محکمے ہیں ان کے ساتھ کو تعاون کرتے ہیں اور وہ محکموں کے ساتھ جو ہے وہ ہر طرح کا تعاون. یہی میں یہ بتانا چاہتا ہوں اس موقع پہ کہ دیکھیں ہمارے ملک سے جتنا بھی پڑھا لکھا کاروباری لوگ ہیں کیوں بھاگ کے جا رہے ہیں باہر, کیوں ہر گھر سے لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم باہر چلے جائیں تو وہاں جا کے خوشحال ہو جائیں گے. ہم وہ خوشحالی اپنے ملک میں کیوں نہیں لا سکتے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پیچھے جو مائنڈ سیٹ بیٹھا ہے, جو اس ملک کو چلا رہا ہے, وہ پرانا مائنڈ سیٹ ہے جس نے اس ملک کا جڑوں کو مضبوط ہونے کی بجائے کھوکھلا کیا ہوا ہے. خدا رہا ان سے بچ جائیں, ان بیوروکریٹوں کے پیچھے نہ چلیں. آپ تاجروں کے ساتھ بیٹھیں, تاجر آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, آپ کو اچھی طرح. میں وزیر خزانہ سے 2-3 دفعہ ملاقات ہوئی ہے, مجھے اس کے اندر ایک جدت نظر آئی ہے, اس کے اندر ایک ولولہ نظر آیا کہ ملک چلانا چاہتے ہیں. دیکھیے آج بھی ایک ان کی اسٹیٹمنٹ میرے سامنے سے گزری ہے کہ ہم قرض لے کے ریلیف نہیں دے سکتے. بھائی آپ سے ریلیف مانگتا کون ہے؟ وہ جو ریلیف مانگتے ہیں خدا کے لیے ان کو آپ پیچھے ہٹ جائیں. میں یہی کہہ رہا ہوں نا, سبسڈی یا ریلیف کیوں ہم نہیں مانگتے بھائی, ہم آپ سے نہیں مانگتے. ہم کہتے ہیں ہم ٹیکس دینا چاہتے ہیں, ہم ٹیکس دینے والوں میں جانا چاہتے ہیں. ہمارے جتنے ساتھی جو ٹیکس نہیں دیتے وہ دینا چاہ رہے ہیں. جو میں ٹیکس دیتا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ میری طرح کے اگر اس ملک کے اندر 50,000 لوگ بھی آ جائیں تو اس ملک کی معیشت سیدھی ہو جائے گی. آئیں تو صحیح, لیکن آپ ہمارے ساتھ بیٹھے, ہم آپ کو تجویز دیں گے. میں ٹیکس دے رہا ہوں تو میں یہ چیلنج کرتا ہوں کہ FBR کا جو بھی بندہ آتا ہے میرے ساتھ آ جائے, مجھے ثابت کر دے کہ 95% تک میرا بزنس اگر اکارڈنگ ٹو لا ٹیکس پے نہیں ہے تو مجھے سارا بزنس چھوڑنے کو تیار ہوں. لیکن یہ کام نہیں ہونا چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ اگر ایک شخص ٹیکس دے رہا ہے تو اس طرح کے سارے ٹیکس گزار بن جائیں, سارے بزنس مین وہ دینا بھی چاہتے ہیں. لیکن خوف کا عنصر ختم کیا جائے, خوف کی فضا کو ختم کیا جائے اور بیٹھ کے ہمارے ساتھ جو ایکچوئل اسٹیک ہولڈر ہیں, اسمال ٹریڈرز کے جو نمائندے, آپ نے لائسنس دیے ہیں نا ان چیمبرز کو, گورنمنٹ آف پاکستان نے لائسنس دیا ہے نا, اپنی مرضی کا تو کوئی نہیں لکھ کے لگا کے بیٹھ گیا کہ میں یہ چیمبر چلا رہا ہوں. ہم تمام ڈسٹرکٹ کے اندر آپ نے اگر دیا ہے, 17 ڈسٹرکٹ کے اندر پاکستان کے چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اس وقت کام کر رہے ہیں اور سب کے سب مختلف جو ڈسٹرکٹ ہیں ان کے اندر SME کا کاروبار جو ہے ڈفرینٹ ہے. آپ ایک طرز پہ سب کو نہیں لے سکتے. آپ سب کی تجاویز لیں, ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کے ذمے لگائیں کہ آپ نے ٹیکس کلچر میں ٹیکس پے کرنے والوں میں لوگ کتنے شامل کرنے ہیں, تو پھر آپ کو آٹومیٹک اندازہ ہو جائے گا. اس طرح سے اگر جو پیٹرن جو ایک طریقہ کار میاں صاحب نے ڈسکس کیا, اگر اس کو فالو کیا جائے, اگر بٹھا کر سب کو جو ہے وہ بات سنی جائے, ان کے سجیشنز لی جائیں اور پھر اقدامات اٹھائے جائیں تو بہتری ہو سکتی ہے. ایک طرف تو جو فائنانس منسٹر ہیں ان کا یہ اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے کہ ہم قرض لے کر جو ہے وہ ریلیف نہیں دے رہے. دوسری طرف تاجر بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم ایسا ریلیف نہیں چاہیے جو قرض لے کر دیا جائے, کیونکہ آلریڈی ہی سود کی مد میں جو ہے آلریڈی ہی جو ہے وہ بیرونی قرضے اتنے بڑھ چکے ہیں کہ سود کی مد میں ہمارے بجٹ کا بیشتر حصہ جو ہے وہ چلا جاتا ہے. اس میں بہتری تبھی آ سکتی ہے اگر امپاور کیا جائے گا, اس میں بہتری تبھی آ سکتی ہے جب اسمال انڈسٹری کو بہتر کیا جائے گا, اس میں تبھی بہتری آ سکتی ہے جب زراعت کے سیکٹر میں جو ہے وہ بہتری لائی جائے گی, ایک عام آدمی کی بہتری کے متعلق جو ہے وہ اقدامات اٹھائے جائیں گے.
آج کے پروگرام کے ساتھ کام اچھا ہماری پوری ٹیم کو اجازت، اگلے پروگرام تک اللہ نے